एशिया की बुलंद तरीन चोटियों से लेकर नशेबी वादियों तक में बसने वाले लोग और जंगली हयात इस मौसमी तब्दीली का मुकाबला कैसे कर सकते हैं? पाकिस्तान के इस रेगिस्तान में जिंदगी आसान नहीं। ये तपता है तो 50 डिग्री सेंटीग्रेड तक तपता चला जाता है। पानी यहां ना होने के बराबर है, तो जो यहां रहकर भी जिंदा हैं, इनका शुमार दुनिया के मजबूत तरीन इंसानों और जंगली हयात में होता है। वो सख्तियों को झेलना सीख चुके हैं, मगर इनकी दुनिया और भी गर्म होती जा रही है। आज का ये सहराए थर कुर्रे अर्ज़ के कल का मंजर हो सकता है। नौवारिद आंखों को इस बंजर जमीन का मंजर जिंदगी से खाली दिखाई देगा। इस माहौल में किसी भी शय का जिंदा रहना अचंभा मालूम होता है, मगर धोखा मत खाएं। यहां नाकाबिले यकीन हद तक पौधों और जानवरों की अक़साम पाई जाती हैं, जिनमें से एक एशियाई गिरगिट है। अलग अलग घूमती आंखें और इस गिरगिट को 360 डिग्री पर चारों अतराफ का मुआयना कराती हैं। एक आंख शिकारियों को तो एक आंख शिकार को तलाश करती है। जुड़ी हुई उंगलियां, एक पकड़ करने वाली दुम और चिमटे नुमा पांव की मदद से बिना किसी आहट के एक बेखबर टिड्डे का पीछा करता है। इस कुदरत के खुफिया हथियारों में से एक ने निशाना बनाया है गिरगिट की जबान। मुंह से निकले तो यह जबान गिरगिट के जिस्म से 2 गुना लंबी होती है। बेचारा कीड़ा किसी सूरत नहीं बच सकता, मगर अफसोस ये गिरगिट क्या जाने कि तब्दीली एक हद तक ही अपनाई जा सकती है। क्या ये जिंदा रह पाएंगे जबकि इनका मस्कन शदीद गर्मी से सूख जाएगा? बज़ाहिर नहीं। साइंस की पेशिंगोई के मुताबिक वो नहीं रह पाएंगे। दुनिया भर के बहुत से दूसरे रेंगने वाले जानवरों की तरह ये भी एक पुरानी याद बन जाएंगे। आखिरकार इनकी बका मुमकिन नहीं रहेगी। गिरगिट की तरह शर्मीला नहीं, इस सहरा का असल फनकार तो खूब तमाशा लगाता है। पक्षी तो और बहुत है, पर मोर को जितना हुस्न दिया तो ऐसा किसको भी नहीं दिया। उनका रंग जो रब पाक ने ऐसा पैदा किया है, देखो तो पता नहीं कितना उसमें रंग है। बारिश की मौसम आती है तो उनको खुशी पैदा होती है। ऐसे तो सुना मोर है तो कुछ भी नहीं है। मंदिर में मोर है या और भी पक्षी है तो मंदिर का एक रूप है। गर्मी है तो फिर इनके लिए मसला और है, गर्मी में बीमार भी हो सकता है। मोर खुश्क आबो हवा को पसंद करते हैं, मगर शदीद दर्जा हरारत इनकी कुदरती खुराक और पानी के ज़खायर को ख़त्म कर देते हैं। हरारत का तनाव और फिर दूसरे मकामी परिंदों के साथ खाना पीना रानी खेत के मर्ज के फैलने का सबब बनता है। 2010 से अब तक अमवात में इजाफा देखा गया है। इधर हमारे पता नहीं हजारे मोर है, पर ये बीमारी में कोई भी नहीं मरा, क्योंकि हमारे पास पानी मजबूत है और दरखत है, उसमें वो आराम से बैठे रहते हैं।
But wild peafowls can't depend on the charity of good men. کہ موروں کی یہ موسم بارش والی ہے، بس بارش نہیں ہے تو وہ بے دادیا وہ بھی ایسے پڑا رہے گا، بچے نہیں اٹھیں گے کیونکہ ان کو رہنے کی جگہ نہیں ہے. ان کو گھاس جنگل ہو سٹھا اس میں ان کا بچہ ہے، میدان میں تو بچہ نہیں اٹھا. میدان میں کتا بھی مارتا ہے، بلا بھی مارتا ہے، اور بھی پکھی ان کو مارتے ہیں. مور تھرپارکر سے غائب ہو رہے ہیں، مگر ایسے مقامات پر نمودار ہو رہے ہیں جہاں پہلے کبھی دیکھے نہیں گئے. بر صغیر کے وہ وسیع و عریض علاقے جو بہت مرطوب ہونے کی وجہ سے موروں کے لیے مواقف نہیں تھے، اب خشک ہوتے جا رہے ہیں. لہٰذا ان کی کوچ غیر یقینی طور پر بڑھ گئی ہے. ایسا لگتا ہے کہ ان حسین پروں میں ہماری آب و ہوا کے مستقبل کی بھیانک کہانی پوشیدہ ہے. کنڈی کے درخت پر گھونسلہ بسائے یہ باز اپنے آنے والے کل کے لیے پریشان ہیں. ان کے ماں باپ ان کے اگلے وقت کے کھانے کی تلاش میں ہیں. اس کے حصول تک یہ بنا رکے شکار کرتے رہتے ہیں. مگر ان بچوں کی زندگی اچھی ہے، کھانا پہنچانے والا ہے. جب کھانا آتا ہے تو ہر چوزا اپنی ہی فکر کرتا ہے. تھر کے ریگستان میں شکار ملنا مشکل ہوتا جا رہا ہے، لہذا کمزور چوزوں کو بھوکا ہی چھوڑ دیا جاتا ہے اور اپنی نسل کی افزائش کے امکان کم کر دیے جاتے ہیں. زیادہ گرم ماحول کو برداشت کرنے کے لیے پرندوں کو زیادہ پانی کی ضرورت ہوتی ہے، مگر موسمیاتی تبدیلی کے ساتھ ساتھ پانی کے ذخائر خشک ہوتے جا رہے ہیں. ایسی شدید صورتحال میں پرندے جسمانی حرارت کو اس قابل نہیں رکھ پاتے کہ وہ زندہ رہ سکیں. خاص طور سے گوشت خور پرندے جیسے باز. مئی 2022 میں پاکستان میں دنیا کے بلند ترین درجہ حرارت ریکارڈ کیے گئے، جو کہ عمومی درجہ حرارت سے 7 ڈگری اوپر تھے. اگر یہی ہوتا رہا تو اس صحرا کے پرندوں کا مستقبل کیا ہوگا؟ پاکستان کے لگر بازوں کی معدوم ہوتی آبادیوں جیسا. مگر تازہ شکار کیا ہوا جنگلی چوہا بازوں کے اس خاندان کی بقا کے لیے ایک اچھا اشارہ ہے. چند ہی ہفتوں میں یہ چوزے ہواؤں میں ہوں گے. اس سے پہلے ان کے ماں باپ انہیں زندہ رہنے کے سارے گر سکھا دیں گے. جان بچانے کی کبھی کوئی ضمانت نہیں ہوتی، خاص طور سے یہاں، نہ کسی جنگلی کے لیے نہ ہی کسی پالتو کے لیے. ان مصری گدھ مردار جانوروں کی باقیات کا صفایا کرنے میں بڑے تیز ہیں. جب تک کوئی ان سے بڑا آ کر انہیں بھگا نہ دے، جیسا کہ یہ ٹاؤنی اوقات. کچھ نوالے توڑے نہیں کہ ان سے بھی بڑے زور آور دعوت اڑانے آ جاتے ہیں. گریفن گدھ جس کے پر 3 میٹر تک پھیلتے ہیں. یہ لاشوں کو پوری طرح چٹ کر جانے کے خونی کام کے لیے بہترین ہیں. گنجے سر اور لمبی بے پر گردنیں انہیں بے داغ رکھتی ہیں. یہاں تک کہ کچا گوشت نوچتے ہوئے بھی ممکن ہے کہ ہمیں گدھ اچھے نہ لگتے ہوں، مگر ہمیں ان کی ضرورت ضرور ہے. سڑتی ہوئی لاشوں کو کھا جانے کی وجہ سے گدھ کئی جان لیوا بیماریوں کے پھیلنے سے روکتے ہیں. اور یہ جوشیلا پرندہ صرف اپنا پیٹ بھرنے کے چکر میں نہیں بڑھ رہا، اسے ایک دوسرے کا پیٹ پالنا ہے، جو کارونجر کی پہاڑیوں میں گرینائٹ کی چٹانوں میں اس کا منتظر ہے.
یہ نایاب چوزا ایک بہت بڑی ذمہ داری ہے۔ اس کی صحت میں لمبی چونچ والے گدھوں کی بقا ہے، جن کی نسل شدید خطرے سے دوچار ہے۔ وہ نہ جانے کئی دہائیوں سے چرواہوں کے ہاتھوں مارے جا رہے ہیں، ان چرواہوں کے ہاتھوں جو اپنے مویشیوں کو ڈکلوفینک نامی دوا دیتے ہیں۔ جنوبی پاکستان کا آسمان کبھی گدھوں سے بھرا ہوا تھا، اب ان کا 3% بھی نہیں بچا۔ اور یہ نہیں کہ صرف جنگلی حیات ہی تپش جھیل رہی ہیں۔ یہ گھاس اتنی اونچی ہوا کرتی تھی کہ لوگ چل نہیں پاتے تھے، اب تو اتنی بھی نہیں کہ میرے جانوروں کا چارہ بن سکے۔ پہلے کئی قسم کے درخت تھے یہاں، جیسے کنڈی، بیر، گگل، گوند اور ببول کے درخت۔ اب کچھ ہی باقی بچے ہیں۔ جب گھاس اور پیڑ دوبارہ نہ اگیں تب صحرا پھیلنے لگتا ہے۔ یہ عمل صحرا زدگی کہلاتا ہے، جو موسمیاتی تبدیلیوں کی ایک اور علامت ہے۔ صحرائے تھر اپنی ہریالی کھو رہا ہے، بچے کچے سبزے میں بڑی نایاب مخلوق پناہ لیے ہوئے ہے۔ جیسا کہ یہ چنکارا ہرن، اسے صحرا کی رقاصہ بھی کہا جاتا ہے۔ شرمیلے اور خاموش یہ تپتی ریت پر چھلانگیں بھرتے گزرتے ہیں۔ مگر ان کے بچے جنگلی کتوں کا شکار رہتے ہیں۔ یہ ہرن نازک دکھتے ہیں مگر یہ بہت مضبوط ہیں۔ چنکارا مہینوں پانی کے بغیر گزارا کر سکتے ہیں، کیونکہ یہ پودے کھا کر نمی حاصل کر لیتے ہیں۔ مگر اس شاندار نیل گائے کا معاملہ یہ نہیں۔ بر صغیر کا سب سے بڑا ہرن، یہ دراز قامت معصوم جانور پانیوں کے لیے کھلے ذخائر پر انحصار کرتے ہیں۔ پانی کی قلت ان کی پوری نسلیں ختم کر سکتی ہے۔ گویا یہ ماں اور اس کا میمنہ ایک نایاب منظر ہے۔ غیر قانونی شکاری اور قدرتی مسکنوں کا صفایا تھر کی ساری جنگلی حیات کے لیے خطرہ ہے۔ یہ انگنت نقش قدم صحرا کے سب سے مشہور جانور کے ہیں۔ اونٹ ریگستانی ماحول میں بھرپور طریقے سے رچا بسا۔ اونٹ ایک وقت میں 30 گیلن تک پانی پی جاتے ہیں، اور یہ پانی کا یہ ذخیرہ ایک لمبے عرصے تک چلتا رہتا ہے، کیونکہ 50 ڈگری سینٹی گریڈ پر بھی اونٹ کو مشکل سے ہی پسینہ آتا ہے۔ ان کی من پسند خوراک خاردار ٹہنیوں سے محفوظ رہتی ہے، مگر یہ اپنے سخت ہونٹوں کے بل پر ہوشیاری سے رسیلے ہرے پتوں کو نوچ کر کھاتے ہیں۔ مشکل وقتوں کے لیے چربی کا ایک بڑا ذخیرہ کوہان ہے۔ اونٹوں کے ریوڑ یوں لہراتے ہوئے چلتے ہیں کہ جیسے صحرا کے جہاز ہوں۔ بھروسہ مند اونٹ بانوں کے ہمراہ کھسکتی ہوئی ریت اور پتھریلے راستوں پر اپنی خوبصورتی سے کندہ ہوئے قدم جمائے خرامہ خرامہ۔ ماحول کے مطابق یہ سامان اونٹوں کے لیے ہر دن 160 کلومیٹر کے سفر کو ممکن بناتا ہے، ایسے رستوں پہ جو کہ دنیا کے سب سے پرخطر رستوں میں سے چند ہیں۔ یہ تھر جیسے گرم اور خشک تر صحرا کے لیے کسی بھی سدھائے ہوئے جانور سے زیادہ موزوں ہے۔ نگری گائے ایک اور سخت جان۔ نسلوں سے تھر کے لوگ
हल खींचने और ग़िज़ाइयत से भरपूर दूध के हुसूल के लिए इसी जफाकश पे इन्हिसार करते आए हैं। और बिलाखिर कोई भी मकामी ख़ानदान इन बकरियों के बड़े से रेवड़ के बगैर अधूरा है। जी हाँ, ये 55 साल थे ना, ये बकरियों जो कम करा। मैं 55 साल से चरवाहे का काम कर रहा हूँ। यहाँ की हर चीज़ से हमें प्यार है। ये घास, ये मवेशी, ये मौसम, देखो कैसी आज़ादी है यहाँ। जानवर जहाँ चाहें चर सकते हैं, मगर जब सूखा पड़ जाए तो मवेशियों को घास नहीं मिलती। पहले हमारे जानवर हट्टे कट्टे थे, अब तो बस जिंदा हैं। पहले के मुकाबले में अब दूध भी कम देते हैं। सदियों से थरी बरादरियों के बका का ज़ामिन ये नज़ारा इंसानी मुदाखलत और गर्म तर मौसमों के सबब मस्ख हो रहे हैं। आफतें पहले ही शुरू हो चुकी। साइंसदान खबरदार कर रहे हैं कि मुस्तकबिल करीब में शदीद खुश्क साली और हीट वेव में रिकॉर्ड तोड़ इजाफा होगा। अल्लाह रखा और दीगर लोग कैसे बर्दाश्त करेंगे। खुराक की किल्लत होती है और जानवर कमज़ोर हो जाते हैं, बीमार हो जाते हैं और फिर मर जाते हैं। मेरे पास 400 बकरियां थीं, सब मर गईं, बस 40 रह गईं। फिर मैंने इस रेवड़ को बढ़ाकर दोबारा 100 किया। सूखा पड़ता है तो जानवरों को पानी पिलाने के लिए कुआं खोदना पड़ता है। – 2014 की खुश्क साली के दौरान थरपारकर में 3 लाख से ज्यादा मवेशी और जंगली जानवरों की बेशुमार आबादियां मिट गईं। पाकिस्तान के थरपारकर डिस्ट्रिक्ट में हर साल एक बार एक मोजज़ा रोनुमा होता है। बारिश के बाद रेगजार की झुलसी हुई रेत एक करिश्मे से सरसब्ज जन्नत में तब्दील हो जाती है। अगर बरवक्त हो तो ये हयात बख्श बारिश फसलों को सैराब कर देती है। यूं तकरीबन 15 लाख अफराद की खुराक का इंतजाम होता है। अमूलक उनमें से एक फर्द है। जो फसल इधर हमारे में बाजरी बनती है, तिर बनता है, हैंडी बनती है, ग्वार, ज्वार, मूंग, ये फसल हमारा बारिश की वजह से होता है। बारिश नहीं होती है तो नहीं होता है। सदियों से अमूलक और इसके अजदाद फितरत के एक खतरनाक किनारे पे आबाद हैं, मगर अब मौसमियाती तब्दीली और इसके लोगों की बर्दाश्त से बाहर होती जा रही है। मॉनसून की बारिशें हर साल देर से बरसती हैं और खेतों को तबाह कर देती हैं। पहले वाला जो कुछ संग था बड़ा, वो खत्म हो गया, छोटा निकला है। 1 रुपये में 8 आना फसल आ गया। सही 8 आना खत्म हो गया बारिश की वजह से। बारिशों का दौर थर की शानदार मरतूब जमीनों को भर देता है। ये रन ऑफ कच्छ जंगली हयात सेंचुरी के नमकीन तैलान है। मुतनव्वो हयात के तहफ़्फ़ुज़ के लिए इतने अहम हैं कि इन्हें रामसर में एक दर्जा हासिल है। इन्हें बैनुल अक़वामी अहमियत की हामिल मरतूब इलाकों में शामिल किया गया है। हिजरत करते कई अनवा इस वसी नखलिस्तान में उतरते। ये इनके शानदार सफ़र के दरमियान एक आर्जी पड़ाव होता है। एक तरतीब में नीचे उतरते हुए ये फ्लेमिंगो बड़े नाजुक अंदाम मालूम होते हैं।
در حقیقت یہ بڑے سخت جان پرندے ہیں. اپنی لمبی ٹانگوں پر گھومتے ہوئے دوسرے لمٹنگوں کے مقابلے میں فلیمنگو اور بھی گہرے پانی میں خوراک حاصل کر سکتے ہیں. بھڑکتے ہوئے پر اوڑے یہ فلیمنگو کھانے میں مگن کچھ ایسا کرتے ہیں جو ایک بھرپور رقص دکھائی دیتا ہے. شدید کھارے اور گرم پانیوں کے حساب سے خوب ڈھلے ہوئے ہیں کہ یہ اپنی خوراک حاصل کرتے ہیں اور اضافی نمک فلٹر کر دیتے ہیں. فلیمنگو اس جگہ پھلتے پھولتے ہیں جہاں کوئی دوسرا پرندہ نہیں ہو سکتا، مگر یہ ایک ہی وقت میں موسمیاتی تبدیلی اور قدرتی مسکنوں کی تباہی کا جان لیوا گڑھ چھوڑ نہیں سہ پائیں گے. 2021 میں خشک سالی تھر کی ایک بریڈنگ کالونی کو تباہ کر چکی ہے. ہزاروں چوزے مر گئے. سائنسدانوں نے اندیشہ ظاہر کیا ہے کہ موسمیاتی تبدیلی فلیمنگو کی آبادی کو ختم کر دے گی، خاص طور سے پاکستان کے تھرپارکر اور اس جیسے دیگر قحط زدہ علاقوں کے اندر. لوگ یہاں مشقت کے عادی ہیں، مگر ماضی قریب کے واقعات نے انہیں ہلا کے رکھ دیا ہے. جب میں چھوٹا تھا، جب بارش ہو آتی تھی تو اس میں یہ طوفانوں کا نام نہیں تھا، تو کھیون بھی کبھی اتنا نقصان نہیں کیا جو آج کل نقصان ہو رہا ہے. تو کدھر دیکھو مال مار رہی ہے، کدھر انسان کو مار رہی ہے. پہلے یہ نمونہ میں نے نہیں سنا تھا. آندھی آتی، ہوا تیز تھی اور بارش بھی اچھی بھلی آتی تھی. ابھی جو ہے بارش ہے وہ نہیں ہے. ابھی تھوڑی بارش ہے تو کیوں نہ جاتی. ابھی نواں چکر ہو رہا ہے. 2-3 سال سے آتے ہیں یہ مکڑ، بہت محنت کرتے ہیں. 4-6 مہینہ یہ برسات میں بنی پوکھتے ہیں، پھر وہ مکڑ آتے ہیں تو ساری تباہی ہو جاتی ہے. کچھ نہیں کر سکتے. جب آتا ہے تو یکا آتا ہے 8-10 کلومیٹروں میں پکڑ جاتے ہیں، سارے بیٹھ جاتے ہیں جدھر بیٹھے ادھر. ٹڈی دل کے تازہ ترین وبا میں پاکستان کو $4 بلین کی غذائی فصلوں کا نقصان ہوا. یہ قدیم تاریخ کا کوئی صفحہ معلوم ہوتا ہے، مگر یہ برباد مستقبل سے ایک تباہی کے فاصلے پر ہے. اور یہاں کی صورتحال پہلے ہی انسانوں، مویشیوں اور جنگلی حیات کے برداشت کی حد سے پرے ہے. تو کیا تھرپارکر کی ثقافت، متنوع حیات کے انمول خزانے ایک گرم تر زمین میں باقی بچیں گے؟ السلام علیکم ناظرین، آپ دیکھ رہے تھے بام ارض کی باز گشت. اور بام ارض کی باز گشت جو ہے یہ کمال ایک دستاویزی فلموں کا سلسلہ ہے جو کہ ہمارے اندر حساسیت اجاگر کرنے کے لیے ہے کہ کلائمیٹ چینج جو ہے ایک بہت بڑی حقیقت ہے، اور اس سے ہماری زندگی کس طرح افیکٹ ہوں گی، ہماری آنے والی نسلوں پہ یہ کس طرح اثر انداز ہوگا. یہ بہت ہی اہم موضوع ہے جس پہ بام ارض کی باز گشت کا یہ جو سلسلہ ہے یہ جاری ہے. تھر کے والے سے آپ نے یہ جو دستاویزی فلم دیکھی، کمال خوبصورت یہ دستاویزی فلم ہے. اور تھر پہ جتنا میں نے بھی کام کیا ہے تو اس ڈاکومنٹری کو دیکھنے کے بعد کمال معلومات حاصل ہوئی ہیں. اور اسپیشلی جس طریقے سے یہ ریکارڈنگ ہوئی ہے، جس طریقے سے اس کو شوٹ کیا گیا ہے، اس پہ مبارکباد کی مستحق ہے ان کی پوری ٹیم. عبداللہ صاحب میرے ساتھ ہیں جو اس کے ڈائریکٹر ہیں. عبداللہ صاحب بہت شکریہ آپ نے جوائن کیا. مجھے یہ بتائیے گا کہ پہلا سوال میرا یہ ہے کہ یہ جو ایشین کیمیلین کہتے ہیں نا، ایشین کیمیلین وہ جو لیزرڈ ہے، تو اس کو ریکارڈ کرنے کے لیے وہ جو شارٹ مخصوص جو شروع میں آتا ہے جہاں پہ آپ اس کی آنکھوں کو دکھا رہے ہیں کہ کس طریقے سے یہ دونوں آنکھوں میں مختلف انداز سے مختلف فریمز میں دیکھتا ہے اور اس کے بعد وہ شکار بھی کرتا ہے، ان 2-3 شارٹس کتنے عرصے میں بنے؟ ٹو بی آنیسٹ اس لیزرڈ کے پیچھے تو میں تقریباً کوئی 2-3 سال سے لگا رہا ہوں کہ یہ ہمیں ملے کہیں پہ تھر پارکر میں، کیونکہ
بہت इसको rare है। पहले कभी नहीं फिल्म किया गया, इवन इसकी फोटोग्राफ्स भी एग्जिस्ट नहीं करती थी पाकिस्तान में। तादाद कम है इस काफी वजह से? 2-3 साल से तो इसका रिसर्च का काम चलता रहा, टॉकिंग टू डिफरेंट पीपल, साइंटिस्ट्स, वहाँ के लोकल सारों से हम बात करते रहे। जब हमें ये मिले तो ऑफ कोर्स इसको फिल्म करना एक अलग चैलेंज था, जिस तरह आपने कहा। क्योंकि जो इसके लिए आपको थोड़े स्पेशल कैमरास चाहिए होते हैं जो प्री रिकॉर्ड कर सकें। फॉर इंस्टेंस जो एक्शन है वो तो स्प्लिट सेकंड में होता है, जब वो अपना टंग निकालता है और प्रे को पकड़ता है तो आपको पता ही नहीं चलता। जो कैमरा है वो थोड़ा सा जो पिछले 2-3 सेकंड रिकॉर्ड करने के केपेबल हो, तो जब एक्शन हो जाता है वी प्रेस द रिकॉर्ड बटन और जो पिछले 2-3 सेकंड हैं जिसमें एक्शन हुआ होता है उसको हम रिकॉर्ड कर लेते हैं, एंड दैट टू इन वेरी हाई फ्रेम रेट्स, जो कि 200-300 फ्रेम रेट से ऊपर हो, ताकि आप देख सकें उस एक्शन को, जो कि आम आंख से देखना विद रियल टाइम मोशन उसको देखना मुश्किल हो जाता है। सो विद सम स्पेशल टेक्निक्स और थ्रू अ लॉट ऑफ डेडिकेशन, हार्ड वर्क एंड टॉकिंग टू अ लॉट ऑफ पीपल, हम इस स्पीसीज़ को सामने लाए हैं आपके इस डॉक्यूमेंट्री में, जो कि बहुत अच्छा लगता है, टू ब्रिंग समथिंग दैट हैज़ नेवर बीन फिल्म्ड बिफोर इन पाकिस्तान, और हम दिखाएं अपने लोगों को। तो इसको शूट करना क्यों मुश्किल है? इसकी तादाद कम है या पहले ज़्यादा थी अब कम हो रही है? ये किस हद तक एंडेंजर्ड है जो एशियन कैमिलियन है? फर्स्ट ऑफ ऑल तो पाकिस्तान में अनफॉर्चुनेटली रिसर्च बहुत कम है, तो हमें एज अ फिल्म मेकर्स हमें रिसर्चर भी बनना पड़ता है, क्योंकि अगर आप मिसाल ले यूके की, उनको पता है कि उनके पास कितने ब्रीडिंग पेयर्स ऑफ किंग फिशर्स हैं, उन्होंने अपनी ब्रीडिंग पेयर्स किंग फिशर की तादाद रखी हुई अपने पास। हमारे यहाँ कैमिलियन पे कोई स्टडीज़ नहीं है, तो हमें पता ही नहीं है कि वो कौन से उनके मखसूस इलाके हैं, हमें लोकल नॉलेज पे ज़्यादा रिलाई करना पड़ता है। तो पहले तो स्टेप वही है मुश्किल, क्योंकि आपके पास कुछ नहीं है, यू हैव टू गो, यू हैव टू डू इट योरसेल्फ। दूसरा ये है कि तादाद के बारे में तो हमें कुछ पता ही नहीं है, पहले कितने थे अभी कितने हैं, तो हम कुछ नहीं कह सकते। अगर पहले रिसर्च हुई होती कि ये इतनी पॉपुलेशन है, फिर ही हम उसका अंदाज़ा लगा सकते थे। तीसरा जो फैक्टर है वो इसका खुद अपना कैमोफ्लाज, क्योंकि ये रंग बदल लेता है। अगर दरख्त में होता है तो हरा बन जाता है, बार्क पे आके थोड़ा सा ब्राउनिश बन जाता है, और प्लस इसका जो आपने देखा होगा अक्सर ये यूं झटके दे के यूं चलता है, और वो भी इसीलिए चलता है ताकि वो एक लीफ जो है ना, जो पत्ता है उसकी मूवमेंट को मिमिक कर सके, ताकि जो भी प्रेडेटर है, क्योंकि ये एक स्लो लाइफस्टाइल है इसका, बहुत हल्के हल्के चलता है, तो जो भी जानवर जिसका स्लो लाइफस्टाइल है उसको बहुत अच्छा कैमोफ्लाज चाहिए। अदरवाइज अगर कहीं से कोई ईगल आ जाता है, कुछ भी आ जाता है, वो उठा के उसको ले जाएगा, तो ये रिलाई ही अपने कैमोफ्लाज पे करता है सर्वाइव करने के लिए। तो इसका कलर पैटर्न, इसका बिहेवियर, इसका लीफ को मिमिक करना, ये सब ऐसी स्ट्रेटजीज हैं जो कि ये अपनाता है ताकि हम इसको ना देख सकें। तो ये भी एक बहुत, इसको देखना और इसको तलाश करना बहुत मुश्किल बना देता है। कैसी हैरत अंगेज बात है कि एवोल्यूशन में उसने ये जो स्ट्रेटजीज अडॉप्ट की हैं सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट के रूल के हवाले से, वो कितनी कामयाब पूरे के पूरे इस एवोल्यूशन में रही हैं। लेकिन अब क्लाइमेट चेंज जो है वो एक बहुत बड़ा उसके लिए ख़तरा बहुत ही सामने नज़र आ रहा है। तो ये बताइए कि ये जो मोरों के हवाले से हम थार में सुनते रहते हैं, एक तो मोर बहुत ही खूबसूरत है, नंगे पार्कर से लेके और थार में मुख्तलिफ जगहों पे बहुत ही खूबसूरत, वो पूरी लैंडस्केप का एक हिस्सा है, आपको ऐसे नज़र आता है। मोरों के हवाले से भी आपने कोई, ऑफकोर्स इस डॉक्यूमेंट्री में तो आपने दिखाया है, इसके हवाले से कोई रिसर्च, कोई तहकीक, उनके लिए क्लाइमेट चेंज कितना बड़ा ख़तरा जो है वो साबित हो सकता है? एक्चुअली कुछ स्पीसीज़ हैं जो कि पहले इंसिडेंट्स होते रहे हैं मोरों के, जहाँ पर काफ़ी सारे मोर की डेथ्स हुई हैं न्यूकासल डिजीज़ की वजह से। उसके मुख्तलिफ फैक्टर हो सकते हैं, देन अगेन प्रॉपर रिसर्च चाहिए हमें। लेकिन जब ये शेयर करते हैं अपना खाने पीने की जगह मुर्गियों के साथ, दूसरे जानवरों के साथ, और एक हाइपोथेसिस ही हम कह सकते हैं वो ये भी है कि जब ड्राउट आता है तो इनकी खुराक कम हो जाती है, और जब खुराक कम हो जाती है तो कोई भी, आप इंसान भी ले लें, कोई भी जानवर है, जब उसको प्रॉपर उसकी न्यूट्रिशन नहीं मिलेगी तो वो ससेप्टेबल टू डिजीज़ हो जाता है। तो जो भी डिजीज़ होती हैं जो आम तौर पर एक हेल्दी जानवर को नहीं इम्पैक्ट कर सकती, वो एक कमज़ोर जानवर को इम्पैक्ट कर जाती हैं। तो न्यूकासल डिजीज़ का भी यही एक हाइपोथेसिस है कि बिकॉज ऑफ मे बी माल नरिशमेंट और प्रॉपर न्यूट्रिशन ना होने की वजह से न्यूकासल डिजीज़ एक हैवी टोल ले जाता है इनके ऊपर। दूसरा ये है कि एल्सवेयर इन द वर्ल्ड, अभी इनफैक्ट हम श्रीलंका में भी फिल्मिंग करके आए, याला नेशनल पार्क में, एक बहुत बड़ी ज़बरदस्त हेल्दी पॉपुलेशन है वहाँ पे। पी फाउल इज़ एक्चुअली एन इंडिकेटर ऑफ क्लाइमेट चेंज। एक बड़ा इंटरेस्टिंग फिनोमेना हो रहा है, क्योंकि
پی فاؤل کو ایک ڈرائی سارٹ آف ہیبیٹیٹ چاہیے. یہ بالکل رینی ایریاز میں جہاں پر زیادہ ویٹ جو ایریاز ہیں وہاں پر خوش نہیں ہوتا, جیسے تھر پارکر کا ہیبیٹیٹ اس کے لیے آئیڈیل ہے. تو اب جیسے کہ کلائمیٹ چینج کی وجہ سے بہت زیادہ ہیبیٹیٹ اس کے لیے اویلیبل ہوتا جا رہا ہے. تو ریسرچ جس طرح ہم نے ڈاکیومنٹری میں بتایا, ڈونٹ ریمبر دی ایگزیکٹ فگرز, لیکن اس کا ہیبیٹیٹ جو ہے 40% انکریز ہوا ہے دنیا میں, جو کہ ہمیں بتا رہا ہے کہ بھی کلائمیٹ چینج بڑھتا جا رہا ہے کیونکہ پی فاؤل کا رینج بڑھتا اینگل ہے. بہت ہی دلچسپ زاویہ ہے جو آپ نے بیان کیا ہے, بہت ہی کمال. تو یہ جو موروں کے حوالے سے جو حساسیت ہے آپ نے وہاں پہ نوٹ کی ہوگی کہ وہ محبت بھی بہت کرتے ہیں جو تھر کے لوگ ہیں. جب ہم ہنزا یا اس سائڈ پہ جاتے ہیں گلگت بلتستان میں, تو وہاں پہ بھی ایک حساسیت جو جانوروں کے حوالے سے اوور دا ٹائم پیدا ہوئی ہے, جس کی وجہ سے ان جانوروں کے تحفظ کے حوالے سے کچھ عمل جو ہیں وہ بڑے یقینی ہو گئے ہیں, اور ان کے باقاعدہ ان کی تعداد میں اضافہ ہوا ہے, جس طرح مارخور ہیں یا آئی بیکس وغیرہ. یہاں پہ آپ کو لگتا ہے کہ یہ صرف موروں کے ساتھ انسیت ہے, یا اوورآل تھر میں جانوروں کے حوالے سے ایک حساسیت پائی جاتی ہے, ان کے حوالے سے محبت یا ان کے حوالے سے تحفظ کے حوالے سے خیال کچھ کیا جاتا ہے؟ ایکچولی آپ نے جس طرح کہا, موروں کے لیے ایک اسپیشل پلیس ہے لوگوں کے دلوں میں. جو باقی جانور ہیں, اور عموماً جو کہ پاکستان میں ٹرو ہے, جو کہ کارنیورز ہوتے ہیں جو ہمیں نقصان پہنچاتے ہیں, یا جو حلال چیزیں ہیں ہم ان کو زیادہ تر نہیں چھوڑتے. جیسے کہ آپ چنکارا کی پاپولیشن دیکھ لیں, وہ کم ہوئی ہے. نیل گائے کی پاپولیشن کم ہوئی ہے کیونکہ ہنٹنگ ہوتی رہی ہے اس کی. پلس اس کا ایک اور یونیک اینگل بھی ہے جہاں پر ہندو کمیونٹی جو ہے وہاں پہ, جو کہ اچھی خاصی پاپولیشن ہے, وہ زیادہ خیال رکھتے ہیں کمپیئر ٹو اس مسلمز. ان کے لیے, ان کے بیکاز آف ریلیجس ریزنز, ان کے لیے وہ زیادہ سیکرڈ ہیں. تو اس کی وجہ سے بھی, اور آپ کلیئرلی دیکھ سکتے ہیں جب آپ ان کے علاقوں میں جاتے ہیں تو جانور اسکٹش نہیں ہوتے, جانور گھبراتے نہیں ہیں. ایز اپوزڈ اگر آپ مسلم کمیونٹیز میں جائیں تو جانور اسکٹش ہوتے ہیں, گھبراتے رہتے ہیں, کیونکہ ہنٹنگ وہاں پہ زیادہ ہوتی رہتی ہے. تو آف کورس پوچنگ کو کنٹرول کرنے کی ضرورت ہے. اٹس ناٹ آئیڈیل سچویشن. چنکارا کی پاپولیشن ڈاؤن ہے, نیل گائے کی پاپولیشن ڈاؤن ہے, کنزرویشن ایفرٹس کی بہت سخت ضرورت ہے وہاں پہ. جس طرح آپ نے کہا کہ گلگت بلتستان میں اور ہنزا میں اور چترال میں, وہاں پر لوگوں نے خیال رکھنا شروع کیا کیونکہ ان کو فائدہ ملنے لگا وائلڈ لائف سے. جیسے کہ ٹرافی ہنٹنگ سکیمز آئیں, ایک انگریز آتا ہے, وہ ایک مارخور کا شکار کرتا ہے, کروڑ سے بھی زیادہ روپے دیتا ہے, وہ پیسہ کمیونٹیز میں جاتا ہے, کمیونٹیز کو پتہ لگتا ہے کہ ہاں اگر ہم ان مارخور کو بچائیں گے تو ہمیں اس کا فائدہ ہوگا. تھر میں ایز سچ کوئی پروگرام ایگزسٹ نہیں کرتا ٹرافی ہنٹنگ کا. آئی ڈونٹ نو کہ ہو سکتا ہے کہ نہیں, اٹس اندر ڈیبیٹ. لیکن صرف ٹرافی ہنٹنگ نہیں ہے, ادر کنزرویشن میجرز ہیں جو کہ امپلیمنٹ ہو سکتی ہیں ٹو پروٹیکٹ ولچرز, نیل گائے, چنکارا, ایون لیپرڈ بھی. ہم نے جب تھے تو وی ور ٹولڈ کہ لیپرڈ بھی انڈیا سے وہاں پہ آیا ہے, لیکن آئی ڈونٹ نو پھر وہ اس کا ہم فلم نہیں کر سکے کیوں 1-2 دن تھا, پھر اس کی ویئر اباؤٹس ہمیں پتہ نہیں لگی کہ کہاں پر چلا گیا. تو یس, دیر از اے لاٹ ٹو بی ڈن ان تھر پارکر, تاکہ ہم اس ہیبیٹیٹ, اس ایکو سسٹم کو پرزرو کر سکیں. یہ بامی ارض کی باز گشت جو ہے اس حوالے سے بہت اہم ہے. دیکھتے رہیے بامی ارض کی باز گشت. دلکش ہر منظریا سارو سوہن گریا, سونے ورنی ہی تھری تیا, سونے ورنی ہی تھری